السلام علیکم یا علی مدد دوستو، میں آیا فرزن ملک کا جو زہر زندگی جان میں جو ڈائریکٹر ہے ان کا پوائیں ہے رسا سوپ سیریل دولاب جیسے کتے موجود ہیں ایک سن ٹی وی جو تمام سٹو سوپ سیریل تے پہ جن جو رائٹر سائیں نور زون صاحب آئے کوشش کئی ہے تو زہر زندگی کا ہی نام ہوا کہ چینج نہیں ہو ان میں کاسٹ بھی چینج آئے ہیں ان کا پو جو ماما کے بودھیں جو ہلان جے کا بھی اپ ڈیٹ زہر زندگی کے حوالے تھا تاکہ پرفیکٹ یا صحیح ملتی وہ صرف ہے صرف کھجو آفیشل سے ملتی کھجو آفیشل مجھے پہنچو چینل ہے وہ تاکہ میں یہ چند سبسکرائب کیو یا لائک کیو بس ان جو ویڈیو دس جو تو تاکہ مزو اچے تو اصل تک چڑھوں تھا پہ اصانو یہ تمام جلد ڈرامو آنر ان وقت اصل اہم شیڈول ڈرامے جو مکمل کرنے والا ہوں پہرے شیڈ کی ریکارڈنگ پنجویں ایپیسوڈن کی وری اٹھن ڈیم جو گیپ آ وی پنجوی ایپیسوڈ بیا ریکارڈ کرنا ان شاء اللہ تعالیٰ اتنی یہ کوشش ہے جلد کا جلد ہی کام آنر کیوں کافی دوست پوچھن تھا کدیں ہلد کدیں ہلد کدیں ہلد سوڑا یہ ٹیکنیکل مسئلہ ہوں ریکارڈنگ جا ان جا ٹھیک ہوں یہ ادارے کے خبر ہوں کدیں ہلد اصا صرف یہ ایترو تک چی سکوں تو اصل جلد کا جلد کوشش کرسیں تا ڈرامو پہنچایوں پر ریکارڈنگ جا پروسیس ایڈیٹ آ یہ جگہ ڈرامے میں جی شروع لاگو تھن جو جیسے تھی مکمل نہ ڈرامو آنر نہ ان کا بھی تاکہ معلومات صحیح ملتی سوپ سیریل دولاب کی وہ صرف کھجو آفیشل کا ملتی پری پیارو دوست اصانے ڈرامے میں اصانے ڈسک بورڈ کی جو بہترین ڈائریکٹر ایکٹر مسافر معشوق علی پتابی صاحب اصانے سوپ سیریل دولاب میں کریکٹ کن تھا پہ چھو سائیں جن کا پوچھنداسیں تاکہ کھے تو لگے ڈرامے میں وڈی مہربانی سائیں فرزن ملک کھجو صاحب سب کو پہرے تو شکر گزار آیا سائیں جو جن اصے پروگرام میں موقع ڈنو امید کیوں تھا تو جڑے نمونے سائیں کی ڈائریکشن میں گزرل پروگرام زہر زندگی جو کو سوپ سیریل وی شاندار کامیابی مانی ہے ہی جو سوپ سیریل آئے تو سائیں نور زون جو لکھل دولاب کے نالے سے اصان کے ڈرامے میں گزرل ڈرامے کا امیدوں ہیں اصانی دعا بھی ہے اعلیٰ سائیں فرزن ملک کھجو کے اجا کامیابی عطا کریں یہ ایک محنتی جاکھوڑی کردار ہے وی اسٹرگل ہے ان کی ان پانچ محنت سے پانچ جدوجہد سے سچائی سے یہ جو مقام مانے ہے اللہ سائیں کا دعا ہے تو ان مقام میں اللہ سائیں ان کو توفیق دین دو ترقی حاصل کر ان شاء اللہ دولاب ڈسند ان کی جگہ نواڑ ہے ان شاء اللہ وہ پسند